رمضان المبارک میں ظہر کی نماز کے بعد کثرت سے کلمات پڑھیں۔ جو شخص رمضان المبارک میں ظہر کی نماز کے بعد کثرت سے ان کلمات کو پڑھے گا انشاءاللہ اللہ اس سے راضی ہوگا اور اسے اپنی رحمت میں لے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم، اللهم قربنی فیه الى مرضاتک وجنبنی فیه من سخطک ونقماتک ووفقنی فیه لقرائت آیاتك برحمتك یا ارحم الراحمین۔